अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डेली कुकिंग। मैं हूँ उस्माक खान जी और आज का प्रोग्राम ही हमारा खाने के बारे में ही है। जाहिर है आप लोगों के लिए मेन्यू लेकर आए हैं, नई नई चीजें बन रही हैं और कल का तो मेन्यू बहुत मजे का था। सब लोग यहाँ पे जो रोजेदार थे ना, उनका रोजा जो है बड़ा कड़ी इतने मजे की, साथ पुलाव बिरयानी, तो शाम तक मुंह में पानी आ रहा था। बट रमजान करीम है तो सब्र का इम्तिहान यही होता है। आप देखें ना हम लोग कितना सब्र कर रहे होते हैं यहाँ पे। एनीवेज आप लोग हमारी रेसिपीज ट्राई करते हैं, हमें बताइए जरूर कि कैसी लगती है। आज का प्रोग्राम शुरू करते हैं। आप लोगों से कुछ सवाल भी करने, क्योंकि आज भी शेरेटन के वाउचर के लिए मैंने सवाल करना है आप लोगों से, तो उसका जवाब आप लोग मुझे भेजेंगे। लेकिन पहले हम बात करते हैं सारा पर से, आज का मेन्यू मालूम करते हैं, प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सारा। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ठीक ठाक जी, खैरियत से जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है आपके? दुआ है आप सब लोग खैरियत से हों। एक कॉलर की बेहद फरमाइश थी और मुझे दोनों चैनल्स पे बार बार कॉल करके कहते थे कि भाई शरबत आपने सिखाया है वहाँ पे और आपने यहाँ नहीं कराया, तो आज हम आपके लिए दो तरह की शरबत सिखा रही हूँ मैं, और ये रमजान में बेहद आपको काम आएंगे। लेकिन ठीक है, आधा रमजान गुजर गया, आज 15वां रोजा है, लेकिन ठीक है, दोनों का फायदा किया ना। बाजार वालों से आपने बॉटल मार्केट से खरीदी, 15 दिन वो इस्तेमाल किया, 15 दिन खत्म हो रही है खुद घर पे बनाएं। तो एक तो मैं आपको लाल शरबत जो बहुत फेमस है, उसका मैं नाम नहीं ले रही, लेकिन आपको पता है कि मैं कौन सा बनाने जा रही हूँ। एक हम लाल शरबत बनाएंगे और एक और शरबत जो ग्रीन शरबत है, ये जो काफी फेमस है वो भी, लेकिन लाल तो खैर लाल का तो जवाब ही नहीं है। ग्रीन आइसक्रीम सोडा जो है, तो वो हम दोनों शरबत बनाएंगे। लेकिन इसके लिए थोड़ी सी जो है वो हम स्टार्ट करना चाहेंगे। बाद में हम शान की जो रेसिपी है जिससे हम बनाएंगे कढ़ाई गोश्त चिकन का, वो भी शान के मसाले से, लेकिन वो हम ब्रेक के बाद आने के बाद सेकंड ब्रेक से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इसको कुकिंग में टाइम लगता है। पहली रेसिपी पे आप आ जाइए। लाल शरबत के लिए मुझे चाहिए है, ये गोंद है, इसका नाम है कतीरा गोंद। एक सुडानी गोंद होती है, जब आप बनाते हैं जिस तरह से आप वो जो बनती हैं पिंडियां हैं और जो मेवाजात इस्तेमाल होते हैं, जिसके अंदर जो सुडानी गोंद होती है, मखाने होते हैं, उसमें जो डाली जाती है वो दूसरी गोंद है, ये कतीरा गोंद है। कतीरा गोंद को लाने के बाद आपने वॉश करना है और एक आउंस आधा छिटांक होता है, आधी छिटांक को 1 लीटर पानी में डाल के ओवरनाइट भिगो देना है लाल शरबत के लिए। और एक छिटांक कितनी होती है वो भी मैं उठा के दिखा दे रही हूँ। तकरीबन ये देखिए, ये इतने टुकड़े, बस 1 टेबलस्पून भर के ले लीजिए, आपकी 1 छिटांक हो जाती है ये, क्योंकि वेट में ये हैवी होती है। और ये मैंने भिगो के रखी थी, लेकिन मैंने ये यहाँ पे इसलिए रखा है ताकि आपको आइडिया हो जाए कि किस शक्ल की होती है। तो इसकी शक्ल ये है, ठीक है ना, बहुत अनटाइडी सी शक्ल है, मतलब कोई वो नहीं है। और इसको आपने पानी से एक दफा रिंस कर लो और 1 लीटर पानी में ओवरनाइट भिगो दीजिए। और ये जो कुछ चीजें आपको इसके अंदर नजर आ रही हैं वो सब गोंद के अंदर से निकली, जो ब्राउन ब्राउन सा आप चीजें देख रहे हो, इसको ये गोंद के अंदर जो कुछ है वो गोंद का है, कुछ भी नहीं है। ये डाल दिया मैंने इतनी लेके और 1 लीटर पानी डाला, रात भर भिगो दिया लाल शरबत के लिए। अब ग्रीन शरबत पे आइए। इसके लिए भी मैंने यही किया था कि 1 छिटांक यानी कि इतनी हमने 2 पीसेस ले लिए और 1 लीटर पानी में इसको भी ओवरनाइट सोक कर दिया। और ये भीगने के बाद ये इनकी शक्ल है, ये पूरे पानी में जो है वो फैल जाएगी, ये फैल गई है। और फैलने के बाद इनकी जो शक्ल है वो जो कुछ भी निकला है वो गोंद से निकला है। अच्छा, अब लाल शरबत का पहले बता देती हूँ। लाल शरबत के लिए हमें चाहिए 1 लीटर पानी। 1 लीटर पानी हम इसमें डाल रहे हैं अपने कुकिंग पैन में, ठीक है। 1 लीटर पानी के अंदर मैं डाल रही हूँ 1 किलो चीनी। 1 लीटर पानी और 1 किलो चीनी डाल के इसको मैं कुक करने के लिए रख रही हूँ। जब चीनी डिसॉल्व हो जाएगी तो ये जो भीगा हुआ गोंद का मिक्सचर है ये डाल के पकाएंगे, और ये डाल के इतना पकाएंगे जैसे एक तार के शीरे की कंसिस्टेंसी हो जाती है। फिर हम इसको छानेंगे और जो कुछ होगा वो तो इन बिटवीन जब मैं करती जाऊंगी तो बताती जाऊंगी। स्टार्ट ये करना था कि 1 लीटर पानी में 1 किलो चीनी डाल के कुक करने के लिए रखा है और ये गोंद का मिक्सचर रखा हुआ है। जैसे ये डिसॉल्व हो जाएगा मैं इसमें डालूंगी, इसके साथ ये दोनों चीजें पकेंगी। ठीक है। इसी तरह से ग्रीन शरबत का मैं करना चाहूंगी। अच्छा, कॉलर है उनसे बात करते हैं हम, और साथ साथ शरबत भी हमारे बन रहे हैं। कॉल ड्रॉप हो गए, दोबारा से कॉल करें, हम वेट कर रहे हैं आपकी कॉल का। और आज बन रहे हैं शरबत। घर में आप शरबत बना सकते हैं, बाजार से लाने की कोई जरूरत नहीं है। स्पेशली रमजान में आपको पता है कि इफ्तार के टाइम पे कितने शरबत इस्तेमाल हो रहे होते हैं, रोज का काम है ये तो। और बॉटल खत्म हो जाती है, कितनी खत्म होती है, बिल्कुल।
تو میں نے بادام کا شربت، الائچی کا شربت اور کافی کرائے تھے، تو ابھی میں نے کہا یہ 2 میں ان لوگوں کو بتاتی ہوں. اچھا دیکھیے، گرین کے لیے بھی سیم پروسیجر ہے، یعنی کہ 1 کلو چینی اور 1 لیٹر پانی، اور اسی طرح سے یہ دونوں بھیگی ہوئی ہیں. تو آپ دونوں کا فرسٹ اسٹیپ دونوں کا سیم ہے. تو یہ ہم نے صرف چڑھا دیا تاکہ چینی مطلب پکتی رہے گی، اور ان بٹوین ہم اپنا دوسرا باتیں اور کام چلاتے رہیں گے. ٹھیک ہے جی. اس وقت ایک اور کالر ہے، ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہا ہے؟ جی مسز زبیر، کیسی ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. بالکل خیریت سے. ٹھیک ٹھاک. اتنی پیاری لگتی ہے مجھے، سب سے زیادہ پیارے آپ کے بالوں کا اسٹائل بہت بہت شکریہ آپ کا. یہ تو ڈریسنگ کرتی ہیں. اور سارا بھی. السلام علیکم سارا. وعلیکم السلام. آپ دونوں بہت اچھی لگتی ہیں، آپ کی وجہ سے پروگرام اتنا اچھا ہو جاتا ہے کہ بس. بہت شکریہ. آپ کی کوکنگ بھی بہت اچھی ہوتی ہے، ریسیپی ٹرائی کرتے ہیں، بہت اچھی بنتی ہے سب. بے ہے شکریہ. جی، اور کچھ کہنا چاہیے مسز زبیر؟ کوئی فرمائش؟ آپ سوال کیا پوچھیں گی آج؟ ابھی پوچھنے والی ہوں، بس آپ دیکھیں. تو پھر میں دوبارہ کال کروں گی. ہاں دوبارہ کال کر دوں. نہیں ملے گی. اچھا، میں آپ سے سوال یہ پوچھتی ہوں کہ آج جو شربت بنا رہے ہیں، شربت بن رہا ہے، یہ تو آپ نے دیکھا ہوگا، ٹھیک ہے؟ شربت بن رہا ہے، اس میں گوند استعمال ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو گوند جو ہے وہ 2 طرح کی ہوتی ہے، وہ آپ دونوں کے نام بتا دیں. کون سے؟ ایک تو جو سارا استعمال کر رہی ہے وہ کتیرا گوند استعمال کر رہی ہے، ٹھیک ہے. دوسری گوند کون سی ہوتی ہے؟ یاد ہے؟ دوسری جو گوند میں استعمال ہوتی ہے وہی گوند، لیکن میں تو سارا کا پروگرام دیکھ رہی ہوں، جو بتایا وہ کتیرا گوند. چلے ٹھیک ہے، میں اس کو بھی صحیح مان لیتی ہوں، میں لکھ لیتی ہوں. ٹھیک ہے جی، لکھ لے یار جی. مسز زبیر کی. اوکے، سو یہی میرا سوال ہے کہ گوند استعمال ہو رہی ہے، اور دونوں گوند جو ہوتی ہیں وہ کھانے کے لیے استعمال ہوتی ہیں لیکن ڈفرینٹ ہے، ٹھیک ہے نا؟ سو آج کون سی گوند استعمال ہو رہی ہے اور دوسری جو گوند ہے وہ کون سی ہوتی ہے، یہ آپ ہمیں بتائیں. خاص میں جو لوگ بناتے ہیں میٹھا اس طرح کا، انہیں تو اچھی طرح سے معلوم ہوگا کیونکہ اکثر گھروں میں بنتی ہے وہ گوند بھی استعمال ہوتی ہے. ٹھیک. تو اس کے لیے ہاں میں نے اس لیے چڑھا دیا کیونکہ ٹائم کا ہوتا ہے، ایک نکالیں گے دوسرا اتاریں گے تو مشکل ہوگا. آپ کو کوئی اتنی ایسی مطلب مشکل ریسیپی بھی نہیں ہے کہ آپ کو کوئی کنفیوژن ہو. میں نے صرف یہ گوند کو بھگو کے رکھا ہوا ہے، اور 1 لیٹر پانی میں 1 kg چینی ڈال کے اس کو بوائل کرنے کے لیے رکھ دیا. لال شربت کے لیے 1 لیٹر پانی میں 1 kg چینی ڈال کے میں نے گرین شربت کے لیے رکھ دیا. آئس کریم سوڈا سرپ بنا رہی ہوں. آئس کریم سوڈا سرپ کے لیے میں نے یہ کمپنی کا نام میں نہیں لے رہی، لیکن آئس کریم سوڈا سرپ ہے اور لال شربت. اور جی بڑے ہمارے لیکن یہ دونوں بس پکتی جائیں گی، اور اگر بریک بھی آتی ہے تو یہ اس کی کوکنگ جاری رہے گی. ٹھیک ہے. تو پانی چینی کو ڈیزالو کرنا ہے. چینی جی، اب فرسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ چینی اس کا ڈیزالو ہو جانا چاہیے. جیسے چینی ڈیزالو ہو جائے گی میں اس کے اندر یہ ڈال دوں گی جو یہ بھیگی ہوئی گوند ہے ایز اٹ از. اچھا، پھر پکتا جائے گا وہ چینی کے ڈیزالو، اور اس میں بھی ڈالتے جائیں گے اور ایز اٹ از، اور اس کو پکاتے جائیں گے جب تک کہ وہ اپنے اس پر آئے. اور کیا کرنا ہے وہ باتیں وہ آپ کو ساتھ ساتھ آپ دیکھتے رہیں اور سیکھتے رہیں. اس وقت ایک اور کالر ہے، ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہا ہے؟ کیسے ہیں آپ دونوں؟ میں خیریت سے. ٹھیک ٹھاک. آپ کون ہیں؟ میں مسز پرویز بات کر رہی ہوں. جی مسز پرویز، آپ ٹھیک ہے؟ خیریت سے؟ الحمد للہ. آپا آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. تو اچھا ہے. اور یہ جو آج آپ شربت بنا رہی ہے تو آپ نے زبردست کام کیا ہے. وہ کہنا ہے جیسا کہ آپ کہہ رہی تھی آدھا رمضان تو گزر گیا ہے اور خیر سے آدھا باقی ہے. تو اس کے لیے بہت اچھا ہے کہ چلے ہمیں بھی پروسیجر پتہ چل جائے گا، ہم فالو کر کے پھر آپ کو بتائیں گے. بالکل ضرور. اور کیسا بن رہا ہے نا شربت. اور آپ یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ جو آپ نے یہ گوند جو بھگوئی ہے تو اس کو کتنی ٹائم پہلے بھگونا پڑے گا؟ اوور نائٹ 7-8 گھنٹے. جی اچھا، مطلب رات میں بھگو دیا اور صبح میں بنا؟ بالکل، میں رات کو ہی میں نے بھگو دی تھی. میں بھگو کے لے کے آئی ہوں. رات کو میں نے بھگو دیا تھا گھر میں. اچھا. اور ابھی آ کے اتنے ٹائم نہیں ہوتا، رات کو بھگو دیا تھا. بالکل یہ تیار ہے. اور یہ دیکھیے چینی ڈیزالو ہو بھی گئی ہے تو میں اس کے اندر یہ ڈال دیا. ہاں جی بتائیں. ہاں جو آپ ابھی یوز کر رہی ہیں وہ تو ہے کتیرا گوند، اور جیسے انہوں نے بتائی تھی وہ تھی سوڈانی گوند. ارے بڑا یاد ہے، بہت اچھا یاد ہے آپ کو. دیکھتے ہیں نا اپنے غور سے ہم پروگرام کو، کیونکہ ہم آپا کی ریسیپی اتنی اچھی ہوتی ہے کہ ہمیں پھر غور سے دیکھنا پڑتا ہے اور بنانا بھی پڑتا ہے. ٹھیک ہے مسز پرویز، بہت شکریہ آپ کا. اور جواب آپ نے بھی دے دیا. آپ لوگ بھی جو اور کالرز نے جواب دیں. اگر آپ جیتنا چاہتے ہیں شیرٹن کا واؤچر اور وہاں پہ البستان میں آپ افطار پلس ڈنر کرنا چاہتے ہیں، تو کل میں اناؤنس کروں گی 2 ونرز. تو آج کا ایک اور چانس ہے آپ کے پاس. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں یہیں پر.